سے غیر قانونی بورڈز ہٹا دیے گئے ہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا یہ کہنا تھا، شہر قائد کے تمام بل بورڈز ہٹانے کے لیے مزید وقت مانگا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، وقت نیوز کے نمائندہ محمد عرفان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عرفان، رپورٹ آج پیش کی گئی ہے سپریم کورٹ رجسٹری میں، سپریم کورٹ نے رپورٹ طلب کی تھی، کتنے بل بورڈز اتارے گئے ہیں، کتنے بل بورڈز ابھی بھی موجود ہیں؟ 57 بورڈز ابھی بھی موجود ہیں اس رپورٹ کے مطابق، عدالت کا اس پر کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، آج کراچی سپریم کورٹ رجسٹری کے اندر بل بورڈ کے حوالے سے کیس کی سماعت تھی، جبکہ آج عدالت نے اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ تمام اشاروں سے بورڈ ہٹا دیے گئے، جبکہ عدالت نے اپنے ریمارکس میں کہا تھا کہ ہم سیکنڈ جج سے رپورٹ طلب کر رہے ہیں، جیسی عدالتی رپورٹ آ جائے گی اس سے دیکھا جائے گا کہ آپ کی رپورٹ میں ہماری رپورٹ میں کیا فرق ہے۔ 57 بورڈ کے حوالے سے عدالت کا کہنا تھا کہ زمزمہ میں ابھی بھی بورڈ لگے ہوئے جو کہ کنٹرمنٹ بورڈ کے حدود میں آتا ہے، تمام بورڈ جو ہے فوری طور پر اتارے جائیں۔ دوسری جانب کمشنر کراچی اور اٹارنی جنرل کی جانب سے سزا کی گئی کہ تمام بورڈ ہٹا دیے جائیں گے، عدالت سے مزید استدعائے کہ کچھ وقت کی جو ہے مہلت دی جائے، تمام شہر بھر سے بورڈ فوری طور پر ہٹا دیے جائیں گے، ہینگرز ہٹا دیے جائیں گے، ایون کہ یہاں تک بتایا گیا کہ جو بلڈنگس پر جو لگے ہوئے ہیں بورڈ ہٹانے کے حوالے سے مزید وقت مانگا گیا ہے۔ شکریہ محمد عرفان، اپڈیٹ کر رہے تھے آج سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں غیر قانونی بل بورڈز ہٹانے سے متعلق پھر سے کیس کی سماعت ہوئی ہے، اور ایک بار پھر سے عدالت نے رپورٹ طلب کی کہ کتنے بورڈز ہٹائے گئے ہیں اور کتنے بورڈز تاحال کراچی کی شاہراہوں پر موجود ہیں۔ عدالت کو یہ بتایا گیا ہے کہ اسٹیشن ہیڈ کوارٹرز نے 26، پاک بحریہ نے 31 غیر قانونی بورڈز لگا رکھے ہیں، اور کینٹونمنٹ کی حدود سے 228 بورڈز ہٹا دیے گئے ہیں، لیکن 57 بل بورڈز ابھی بھی کراچی کے مختلف علاقوں میں موجود ہیں۔ یہ رپورٹ آج عدالت میں پیش کی گئی ہے۔ پچھلی سماعت پر عدالت کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے تھے کہ بل بورڈز کے حوالے سے تفصیلات ایک رپورٹ کی شکل میں عدالت میں پیش کی جائیں، آج یہ رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی ہے، اور آج بل بورڈ سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اسٹیشن ہیڈ کوارٹرز نے 26 اور پاک بحریہ نے 31 غیر قانونی بل بورڈز ہٹا دیے ہیں، اور سپریم کورٹ میں آج پھر یہ سماعت ہوئی ہے، مختلف اداروں نے اپنی رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروا دی ہے۔ کراچی میں انتظامیہ نے اعلیٰ عدلیہ کے احکامات کو ہوا میں اڑا دیا، شہر کی تمام شاہراہوں سے غیر قانونی اور خلاف ضابطہ سائن بورڈ نہ ہٹائے جا سکے۔ دوسری جانب انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ شہر سے تمام سائن بورڈز ہٹا دیے گئے ہیں۔ ہمارے نمائندے راشد خان اس وقت موجود ہیں ایم اے جنا روڈ پر، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ راشد خان، یہ بتائیے گا کہ کیا وجہ ہے ابھی تک شہر قائد سے تمام بل بورڈز کیوں نہیں ہٹائے گئے؟ جی بالکل، دیکھیے اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے کراچی میں جا بجا لگے ہوئے سڑکوں پر، پبلک مقامات پر، کھیل کے میدانوں پر اور پارکوں پر موجود ان سے جہازی سائز کے سائن بورڈ پر جو کہ خلاف ضابطہ ہے ان کو ہٹانے کی ہدایات جاری کی تھی، لیکن انتظامیہ کی جانب سے اس پر مکمل طور پر عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے، اور اب بھی مختلف جگہوں پر یہ سائن بورڈ موجود ہے، خلاف ضابطہ سائن بورڈ موجود ہے۔ اس وقت میں کراچی کی اہم شاہراہ، سب سے بڑی شاہراہ اور سب سے پرانی شاہراہ ایم اے جناح روڈ پر موجود ہوں، اور یہاں پر بڑی تعداد میں سائن بورڈ نظر آ رہے ہیں جو کہ خلاف ضابطہ ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آج بھی اس اعلیٰ عدلیہ میں آج اس کیس کی سنوائی ہوگی، اور کے ایم سی کی جانب سے، ڈی ایم سی کی جانب سے اور کنٹونمنٹ بورڈ کی جانب سے آج یہ رپورٹ پیش کی جائے گی کہ شہر کے کن کن علاقوں سے سائن بورڈ ہٹا دیے گئے۔ لیکن جس جگہ میں موجود ہوں یہ ایم اے جناح روڈ ہے، اور یہاں پر اب بھی کئی تعداد میں، بڑی تعداد میں جو ہے سائن بورڈ نظر آ رہے جن کو تاحال نہیں ہٹایا گیا۔ ایم اے جناح روڈ کی اگر بات کریں تو یہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کی حدود میں آتا ہے، اور یہاں پر تمام کام، سائن بورڈز اور دیگر کام جو ہے وہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے ہی تحت لگائے جاتے ہیں اور ہٹائے جاتے ہیں، لیکن بلدیہ عظمیٰ کراچی کی جانب سے کہ عدالت نے حکم دیا ہے کہ اوور ہیڈ بریجز، نجی عمارتوں کی دیواروں اور بلند عمارتوں کی چھتوں پر کسی بھی قسم کے بل بورڈ نظر نہیں آنے چاہیے۔ اہم کیس کی یہ سماعت ہوئی، اور سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے بل بورڈ سے متعلق کے ای ایم اور اس کے علاوہ ڈی ایچ اے، کنٹرولمنٹ بورڈ اور دیگر اداروں کی جمع کردہ رپورٹ پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے۔ سیشن ججز، جوڈیشل میجسٹریٹ کو ایک مہینے کے اندر سروے کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور عدالت نے حکم دیا ہے کہ اوور ہیڈ بریجز، نجی عمارتوں کی دیواروں اور بلند عمارتوں کی چھتوں پر
کسی بھی قسم کے بل بورڈز نظر نہیں آنے چاہیے۔ بل بورڈ سے متعلق سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے آج سماعت کی ہے، اور بل بورڈ سے متعلق کے ای ایم، ڈی ایچ اے، کینٹونمنٹ بورڈ اور دیگر اداروں کی جمع کردہ رپورٹ پر عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے عدالت کی جانب سے۔ محمد عرفان سے مزید تفصیلات لیں گے۔ عرفان، آج رپورٹس پیش کی گئی ہیں مختلف اداروں کی جانب سے بل بورڈز کے حوالے سے، عدالت سے خوش دکھائی نہیں دیتی اس رپورٹ کے بعد، کیا کہنا تھا عدالت کا مزید؟ ابھی بالکل آج سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں بل بورڈ کے حوالے سے جو سماعت ہوئی تھی، جبکہ دوران سماعت آج بھلے اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ شہر بھر سے جو ہے 80% تک جو ہے بورڈ ہٹا دیے گئے ہیں، جبکہ عدالت میں رپورٹ بھی پیش کی گئی تھی جس پر عدالت نے اپنے ریمارکس دیتے ہوئے کہا تھا کہ ہمارے پاس جو ہے سیشن جج کی بھی رپورٹ موجود ہے، اس سے ہم پہلے آپ کی رپورٹ کو دیکھیں گے، اگر کوئی فرق ہوا تو ہم جو ہے عدالتی کاروائی کریں گے۔ دوسری جانب جو ہے عدالت کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ ابھی بھی شہر بھر کے مختلف علاقوں میں جو ہے بورڈز لگے ہیں جو کہ کنٹونمنٹ ایریاز کے اندر آتے ہیں، جبکہ کچھ ایسی بلڈنگز بھی ہیں جن پر جو ہے ہینگر سٹیپ کے بورڈ لگے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی ابھی تک نہیں اتارا جا سکا ہے۔ جبکہ شکریہ محمد عرفان، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اور ابھی گوجرانوالہ سے خبر ہے، گوجرانوالہ سے 1.5 ماہ قبل اغوا ہونے والے نوجوان کی عدم بازیابی کے